अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सना खैरियत से हूँ। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने जा रहे हैं आर नेटवर्क चैनल का नाम है। इस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों के चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत बेहतरीन वीडियो है और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा ताकि हर आदमी को सच्चाई पता चले कि चाइना पिछले 5 सालों में ऐसा क्या कर दिया उसने जो पूरी दुनिया में तहलका मच गया है और वो वीडियो बहुत वायरल हो रही है। तो इसी वीडियो में ये बताया गया है इस वीडियो के ज़रिए से कि क्या ऐसा काम किया है चाइना ने जो पिछले 5 सालों में जो पूरी दुनिया में तहलका मच गया है। उसने मुसलमानों की मस्जिदों को क्यों तब्दील कर दिया, मतलब चाइना के डिज़ाइन में कर दिया। जो मस्जिदें थी, गुम्बद मीनार जो होते थे वो अपने चाइना के डिज़ाइन में कर दिया है। मतलब अब दूर से लगेगा नहीं कि वो मस्जिद है, लगेगा एक घर है। तो उसी टॉपिक पे ये वीडियो है, ऐसा क्यों किया है। और कोई मुल्क इस पर नहीं बोला, मतलब 56-57 मुल्क हैं मुस्लिम गल्फ़ कंट्री, किसी के मुँह से आवाज़ नहीं निकली और उसने अपना काम कर दिया। तो आइए वीडियो जरिए से जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसा उसने क्यों किया, क्या वजह थी, कोई बोला या नहीं बोला। तो पूरी जानकारी इस वीडियो के ज़रिए से देंगे। वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। दोस्तों, ऐसे माहौल में कि जब ऑलरेडी पूरी दुनिया का ध्यान लंबे वक्त से इजराइल और फ़िलिस्तीन की जंग पर लगा हुआ है, तब चाइना से मुसलमानों से रिलेटेड एक ऐसी रिपोर्ट निकल कर आई है कि जिसने दुनिया भर में लोगों को हैरान और परेशान तो कर ही दिया है, साथ ही साथ पूरी दुनिया के मीडिया का ध्यान भी अपनी तरफ खींच लिया है। और अब इंटरनेशनल मीडिया खूब बढ़ चढ़कर चाइना की इस रिपोर्ट को कवर कर रहा है। इस रिपोर्ट में मेनली इस फोटो को दिखाया जा रहा है और साथ ही ये बताने की कोशिश की जा रही है कि चाइना ने किस तरीके से पिछले कुछ वक्त के अंदर ही दुनिया से छुपकर बड़ी ही चालाकी के साथ चाइना की जो आखिरी अरबिक आर्किटेक्चर की मस्जिद थी उसको भी पूरी तरीके से बदल दिया है। न सिर्फ मस्जिदों को ही बदला बल्कि मुसलमानों से जुड़े हुए चुपके चुपके कुछ ऐसे कांड किए कि जो यकीनी तौर पर होश उड़ा देने वाले हैं। और तो और 2025 को लेकर भी अब बड़ी प्लानिंग है। RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड्स, इस रिपोर्ट को समझने के लिए हम जरा आसान भाषा में इस पूरे मैटर को शुरू से शुरू करते हैं। ये बात है सन 2019 की कि जब चाइना के अंदर CIA यानी कि चाइना इस्लामिक एसोसिएशन और कम्युनिस्ट पार्टी के बीच एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग में चाइना पर राज करने वाली कम्युनिस्ट पार्टी ने चाइना इस्लामिक एसोसिएशन से सीधे तौर पर यह कह दिया कि हम 5 साल का एक प्लान लेकर आ रहे हैं कि जिस प्लान के अंडर में हम चाइना के अंदर जितनी भी मस्जिदें हैं सबको पूरी तरीके से बदल कर रख देंगे। दरअसल दोस्तों, वैसे तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया भर के अंदर मुसलमान पाए जाते हैं और लगभग ज्यादातर देशों में मस्जिदें मौजूद हैं और ये सारी ही मस्जिदें डिजाइन वगैरह के मामले में एक दूसरे से भी काफी अलग होती हैं। क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान जैसे इलाकों में अगर आप लोगों को मुगल आर्किटेक्चर दिखेगा तो ईरान में सफवीद आर्किटेक्चर दिखेगा। इसी तरह से यूरोप या फिर टर्की वगैरह में ऑटोमन्स का आर्किटेक्चर दिखेगा और इसी तरह से दुनिया के दूसरे अलग अलग इलाकों में भी अलग अलग तरह का आपको डिजाइन नजर आएगा। मगर इन सारे अलग अलग डिजाइन में भी जो आप लोगों को एक चीज कॉमन नजर आएगी वो है गुम्बद और मीनार, क्योंकि ये दोनों चीजें इतिहास में हमेशा से ही मुसलमानों की मस्जिदों की पहचान माने जाते रहे हैं। और हैरानी की बात यह है कि चाइना को इन्हीं गुम्बद और मीनारों से प्रॉब्लम है। इसीलिए उसने 2019 में 5 साल का अपना एक प्लान लॉन्च किया था जिसके अंडर में उसने ये फैसला किया था कि जितनी भी चाइना के अंदर इस तरह की मस्जिदें बची हैं कि जिनमें गुम्बद मीनार वगैरह पाए जाते हैं उन सबको तोड़ा जाएगा और उनको फिर चाइनीज डिजाइन में कि जिसको पगोड़ा आर्किटेक्चर कहा जाता है उसमें बदल दिया जाएगा। 2019 में जब चाइना ने अपना ये प्लान लॉन्च किया था तो दुनिया भर के एक्सपर्ट्स यही मान रहे थे कि चाइना के लिए इस टास्क को कंप्लीट करना इम्पॉसिबल बात होगी, क्योंकि चाइना के अंदर तो 25 मिलियन के करीब मुसलमान रहते ही हैं कि जो वहाँ की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को ऐसा नहीं करने देंगे। साथ ही साथ चाइना के बाहर भी UN, अमेरिका या फिर कम से कम वो अरब कंट्रीज तो चाइना पर दबाव जरूर बनाएंगी कि जो चाइना के साथ अच्छे रिश्ते रखती हैं। मगर दोस्तों, अब पूरी दुनिया हैरान है कि क्योंकि 5 साल गुजर चुके हैं और इस पूरे पीरियड में ना तो किसी भी अरब देश ने और किसी भी दूसरे मुस्लिम देश ने चाइना के खिलाफ कोई आवाज़ उठाई थी
اور نہ ہی ایون چائنا کے اندر سے اس پورے پلان سے جڑی ہوئی کوئی چھوٹی موٹی خبر بھی باہر آئی تھی۔ اور اب 2024 میں 5 سال کمپلیٹ ہونے کے بعد جو رپورٹ باہر نکل کر آئی اس نے تو سب کو ہکا بکا کر دیا، کیونکہ چائنا نے نہ صرف اتنے بڑے پلان کو گپ چپ طریقے سے انجام دے دیا، بلکہ وہ آخری مسجد کے جو عربک آرکیٹیکچر میں یعنی کہ ٹریڈیشنل آرکیٹیکچر میں باقی تھی اس کو بھی چائنیز آرکیٹیکچر میں بدل دیا ہے، اور اسی کا فوٹو اب پوری دنیا کے میڈیا میں وائرل ہو رہا ہے۔ ورتھ نوٹسنگ بات تو یہ ہے کہ چائنا صرف مسجدوں پر ہی نہیں رکا، بلکہ 2019 کا اس کا یہ جو 5 سال کا پلان تھا اس میں تو 39 پوائنٹ تھے، جس میں سے ایک یہ جو حلال فوڈ کا کانسیپٹ ہے اس پر بھی روک لگانے کا پلان تھا، اور اس پر بھی چائنیز گورنمنٹ نے کام کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ پچھلے کچھ وقت سے یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ چائنا کے وہ سارے ایریے کہ جہاں پر مسلم زیادہ آبادی میں رہتے ہیں، میجورٹی میں رہتے ہیں، وہاں پر بھی حلال فوڈ نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ جتنے بھی ریسٹوروں یا دوسرے طرح کے لوگ ان حلال فوڈ کو پروموٹ کیا کرتے تھے یا ان کو بیچا کرتے تھے، تو وہاں کی حکومت کے لوگ یا تو ان کے ریسٹوروں وغیرہ کو ان کی شاپ کو بند کروا دیا کرتے تھے، یا پھر ان پر اتنا زیادہ بار بار فائن لگاتے تھے کہ وہ گھاٹے میں چلے جاتے تھے اور ان کو خود ہی بند کرنا پڑتا تھا۔ مطلب ایک سسٹم کے تحت ہی ان لوگوں نے چائنا کے ایون مسلم میجورٹی ایریاز سے بھی حلال فوڈ کو آلموسٹ ختم کر دیا ہے۔ ویسے دوستو یہاں پر آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چائنا 5 سال کے اس طرح کے پلان اکثر بناتا آیا ہے، مطلب اس کو جب بھی کوئی بڑے مشن پر کام کرنا ہوتا ہے تو وہ 5 سال کا ایک پلان لانچ کرتا ہے اور بس اس پر ہر طریقے سے کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ایون چائنا اپنے دیش کی اوورآل گروتھ کے لیے بھی 5 سال کی پلان لانچ کرتا رہتا ہے۔ اس وقت اس کا 14واں پلان چل رہا ہے جو 2021 سے شروع ہوا تھا اور 2025 میں ختم ہو جائے گا، اور 2025 میں ایک بار پھر سے چائنا کی طرف سے اپنا 15واں 5 سال کا پلان لانچ کیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں اکثر یہ بات کی جاتی ہے کہ شاید 2025 میں چائنا کچھ بڑا کرنے والا ہے۔ وہ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اسی سال جب اس کا 15واں پلان لانچ ہوگا تو اس میں مانا جا رہا ہے کہ اس بار تو چائنا ضرور تائیوان کو لے کر کوئی بڑا ایکشن لے سکتا ہے۔ ویسے دوستو مسلمانوں کی مسجدوں پر چائنا کا یہ اٹیک کوئی نیا نہیں ہے، بلکہ اتہاس پر اگر آپ لوگ گہرائی سے نظر ڈالیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ 1966 میں چائنا کے اندر ایک کلچرل ریولوشن شروع ہوا تھا جو لگ بھگ 1976 تک چلا تھا، اور جب یہ ریولوشن بالکل آخری موڑ پر تھا تو 1974 اور 75 کے دور میں چائنا کی کمیونسٹ گورنمنٹ نے مسلمانوں کی مسجدوں کو یا دوسری دھارمک جگہوں کو بڑی تیزی کے ساتھ ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا تھا۔ ایسے ماحول میں چائنا کے جو ہوئی مسلمان ہیں انہوں نے چائنا کی کمیونسٹ گورنمنٹ کے خلاف کھڑے ہونا شروع کر دیا تھا۔ یاد رہے یہاں پر اوئگر مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں بلکہ ہوئی مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں۔ بڑے لیول پر پروٹیسٹ ہوئے تھے اور لاکھوں چائنیز مسلمانوں نے اپنی ہی گورنمنٹ کے خلاف آواز اٹھائی تھی، مگر پھر چائنا کی کمیونسٹ گورنمنٹ نے بھی اپنی ہی آرمی کو اپنے لوگوں کے خلاف اتار دیا تھا۔ کریک ڈاؤن شروع ہوا اور پھر 1975 میں ہی وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ وہ خطرناک معاملہ ہوا تھا جس کو آج بھی شادیان انسیڈنٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، کہ جب چائنا کی آرمی نے اپنے ہی یہاں کے مسلمانوں کا بڑی ہی ظالمانہ طریقے سے قتل عام شروع کیا اور لگ بھگ 1600 سے 2000 کے قریب لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، جس میں سے 300 کے قریب تو لگ بھگ بچے ہی شامل تھے۔ جس خطرناک اور ظالمانہ طریقے سے چائنا کی آرمی اپنے ہی لوگوں کے ساتھ پیش آئی تھی اس سے یہ سارے پروٹیسٹ وغیرہ تو ختم ہو گئے تھے، اور پھر 1976 آتے آتے یہ پورا کلچرل ریولوشن بھی ختم ہو گیا تھا۔ چائنا کی گورنمنٹ خود بھی اس پورے انسیڈنٹ کی وجہ سے مسجدوں وغیرہ کو لے کر کافی سافٹ اور شانت ہو گئی تھی۔ اسی لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ چائنا کے ہوئی مسلمانوں کی اس دور میں دی گئی قربانی شاید کافی حد تک کامیاب ہو گئی تھی، کیونکہ انہی قربانیوں نے چائنا کی کافی مسجدوں کو بچا لیا تھا۔ مگر اب جب 2019 کا سال آیا اور 5 سال کا یہ پلان لانچ کیا گیا تو اس بار تو کہیں سے بھی پروٹیسٹ ہونا، کہیں سے آواز اٹھنا یا پھر دنیا کے کسی دوسرے دیش کی طرف سے بھی کوئی کرٹیسزم وغیرہ آنا تو دور، بلکہ اس طرح کی کوئی خبر ہی نہیں آئی کہ جس سے دنیا کو پتہ بھی چل سکتا کہ آخر اس پورے پلان پر کام ہو بھی رہا ہے یا پھر نہیں ہو رہا ہے۔ اور اب جب خبر باہر نکل کر آئی تو مانو سب کچھ بدل چکا ہے۔ تو دوستو یہ تھی چائنا سے تو دوستو یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا کس طرح سے ہر ملک اپنی منمانی کر رہا ہے، اور تعجب کی بات ہے کہ کوئی گلف کنٹری بول نہیں رہی ہے۔ اچھا بولے گی بھی کیوں؟ فلسطین کے جب نہیں بولا وہاں پہ تو کتنے بے گناہ مارے گئے، بیچارے جان چلی گئی، 40,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو گئے، کوئی نہیں بولا، تو مسجد کے لیے کون بولے گا؟
تو ہر ملک اپنے لیے منمانی کر رہا ہے. بس ہم لوگ سب کے لیے دعا کریں, پوری امت کے لیے دعا کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں سب کو, کیونکہ مسلمانوں کا سب سے اہم ہتھیار ہے دعا. بس دعا کریں, اللہ کو راضی کرنے کے سارے کام کریں, انشاءاللہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی, آج نہیں تو کل آئے گی. اور دیکھیے حلال پروڈکٹ بھی بین لگا رہے ہیں, مطلب ختم کرنے کے چکر میں سب. اللہ مالک بس اللہ تعالیٰ سب کو نیک ہدایت دے, ہر مسلمان کو نیک ہدایت دے, اور ہر مسلمان کی عزت آپ کو, جان مال ذات آپ کو, سب کو اپنی حفاظت میں رکھیں, اور سب اپنے مسلمان بھائی کی دعا کریں ایک دوسرے کے لیے, پوری امت کے لیے, اور ہمارا ملک ہندوستان کے لیے ضرور سے ضرور دعا کریں. انشاءاللہ یہاں بھی امن و امان برقرار رہیں. تو انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.